السلام علیکم، میں ہوں منظر وکاس، آپ دیکھ رہے ہیں بزنس کول یوٹیوب چینل، اور میرے ساتھ موجود ہیں عثمان اشرف بھائی. عثمان اشرف ہی نام ہے ان کے چینل کا. آج ہم آپ کے لیے ایک مشین کا ریویو لے کے آئے ہیں، یہ بڑی مزیدار سی ہے. اس کے ساتھ دو ٹیفن باکس بھی نظر آ رہے ہیں مجھے. عثمان بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. عثمان بھائی، کیا چکر ہے، کیا مشین ہے؟ پہلے تو پریکٹیکل ویڈیو اوپر چلا دیجیے گا تاکہ سارا پتہ چل جائے. کہ پہلے بتا دینا ہے کیا چیز. اب اس میں یہ نہ ہو کہ اس میں روٹی رکھ لیں، اس میں سالن رکھ کے جا رہے ہو، یہ کیا چیز ہے؟ ڈیرے پہ لے جائی جا سکتی ہے روٹی اور سالن، لیکن یہ پرپز اس کا یہ نہیں ہے کہ غیر موضوع پہ استعمال کرنا، وہ ظلم ہوگا. خیر، ایک ہے جی باکس بیج ڈالنے کے لیے اور ایک ہے کھاد ڈالنے کے لیے. کسان بھائیوں کو بہت زیادہ دقت کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا کہ انہوں نے لیبر لگانی ہوتی تھی، جیسے خصوصاً مکئی لگائی جاتی ہے تو مکئی کے لیے لیبر لگائی جاتی تھی جو کہ بہت کاسٹلی پڑتی تھی، اور جو لیبر ہے وہ بھی جو لیڈیز لگی ہوتی تھی بیچاری 400 روپیہ لینے کی خاطر چلی تو جاتی تھی لیکن رات کمر کو پکڑی بیٹھی رہتی تھی، کیونکہ جھک کے ایک ایک بھی کر کے لگانا ہوتا تو یہ کافی مشکل ہوا کرتا تھا. تو اب کسان حضرات کے لیے یہ کافی آسانی ہے. وہی کام جو 8 عورتیں ایک دن میں کرتی تھی، ایک مرد ہی یہ مشین کا استعمال کر کے آسانی سے کر سکتا ہے، اور اتنا تھکے گا بھی نہیں جتنا وہ عورتیں تھک جاتی تھیں اس مشین کی وجہ سے. مطلب اس کے ساتھ 8 عورتوں کی مزدوری جو کہ 400 کے حساب سے 3200 روپے بنتی ہے ایک دن کی، وہ بھی بچ رہی ہے اور اتنی تھکاوٹ بھی نہیں ہوگی، اور میرے خیال میں یہ لگائے بھی اس سے بہتر لگائے گی انسانی ہاتھوں سے. اور اس میں یہ بتاتا چلو کہ کھاد جو ہے، بیج تو لگا لیے، اس کے بعد کھاد کا مرحلہ آتا ہے. کھاد جب ڈالی جائے گی کھیت میں بکھیر کے، تو جب بکھیر کے ڈالیں گے تو اس کا اثر وہ بیج تک پہنچنا بہت کم اثر پہنچے گا، بکیا وہ ضائع جائے گی. جب بڑی ہو جائے فصل پھر تو ہو سکتا ہے اس کا اثر جو سائڈوں پہ بڑی ہے اس کا بھی پہنچے، لیکن جب بالکل خالی بیج ہے یا تھوڑا سا پودا نکلا ہے اس کو وہ دور سے اثر کم ہی ملنا تھا. لیکن اس میں یہ دیکھیں، یہ قریب قریب ہے، بالکل ساتھ بھی نہیں ہے، ایک جگہ پہ نہیں دانا پھینکے گی. کیونکہ اگر ایک جگہ پہ ہی بیج بھی پھینک دیا جائے اور کھاد بھی پھینک دی جائے تو وہ بیج جل جائے گا. تو اس لیے تقریباً 2 انچ کا فاصلہ ہوتا ہے بیج کا اور کھاد کا. تو اس میں مختلف قسم کے بیج لگائے جا سکتے ہیں. اب مکئی کا تذکرہ کیا ہے، اس سے یہ نہ سمجھا جائے کہ خالی مکئی ہی لگائی جا سکتی ہے، بلکہ اگر آپ چنے لگانا چاہتے ہیں یا کوئی سبزی لگانا چاہتے ہیں، آپ دھنیا تک لگانا چاہتے ہیں، یا آپ وہ کچھ بھی، یعنی سبزی کوئی بھی کسی قسم کی بھی ہے تو وہ لگا سکتے ہیں. اب ذہن میں سوال یہ آئے گا کہ دھنیے کا بیج جو ہے وہ بالکل چھوٹا سا ہوتا ہے، مکئی کا یا مونگ پلی جو ہے یہ اس کا بڑا ہوتا ہے، تو اب وہ سائز کیسے مینٹین ہوگا؟ وہ دھنیا تو اسی ڈائی میں پھر زیادہ آ جائے گا. ایسا نہیں ہے، کیونکہ اس کے ساتھ ہم دے رہے ہیں 10 قسم کی ڈائیاں. چھوٹے بیج لگانے ہیں تو اس کی ڈائی اور ہوگی، بڑے بیج لگانے ہیں تو اس کی ڈائی اور ہوگی. اب ڈائی چینج کریں گے، بعض لوگ جو ہے مشین تو حاصل کر لیتے ہیں لیکن جو دکاندار ہوتا ہے وہ کرپشن کر جاتا ہے کہ وہ ساتھ ڈھائیاں نہیں دیتا، بعد میں وہ بینک ہی کر کے بیچتا ہے. ہم ایسا نہیں کرتے، بلکہ ہمارے شو روم سے جو بھی لے کے جاتا ہے ہم ڈھائیاں ساتھ ہی دیتے ہیں، 10 کی 10 ڈھائیاں مختلف سائز کی. وہ ڈائی چینج کرے گا اور اپنا وہ بیج لگاتا رہے گا. عثمان بھائی، اس کے علاوہ اور سائزوں میں بھی مل جاتی ہے آپ سے مشین؟ جی، اس میں مختلف ماڈلز ہیں، جیسے آپ ابھی دیکھ رہے ہیں یہ کھاد اور بیج دونوں والا ہے، اور کچھ لوگ سستی مشین حاصل کرنا چاہتے ہیں، اتنا فرق تو نہیں ہوتا لیکن پھر بھی کم پیسے سے لینا چاہتے ہیں، انہوں نے لگانی ہی مکئی ہے تو وہ نہیں زیادہ افورڈ کر رہے ہیں یا نہیں زیادہ قیمت لگانا چاہ رہے، تو اس صورت میں انہیں خالی بیج لگانے والی مشین بھی دے دی جاتی ہے. اب خالی بیج لگانے والے میں بھی 2 آپشن ہیں. ایک تو وہ ہے کہ جس نے 6 انچ کا فاصلہ رکھ کے بس لگاتے ہی چلے جانا ہے، بیج سے بیج کا فاصلہ 6 انچ ہوگا. اور ایک مشین وہ ہے کہ جس میں مختلف فاصلے چینج کیے جا سکتے ہیں، مطلب اگر کوئی 4 انچ 5 انچ یا 6 انچ اپنے حساب سے فاصلہ ایڈجسٹ کرنا چاہ رہا ہے تو اس میں وہ ایڈجسٹ کر سکتا ہے. فرق ہوتا ہے صرف تقریباً 1000 روپے کا سب مشینوں میں، یعنی سب سے سستے والی جو ہے وہ 14000 روپے میں ہے، اس کے بعد 15000، اس کے بعد 16000. یہ ریٹ چینج ہوتے بھی رہتے ہیں. خیر بعد میں یہ نہ کہا جائے کہ یہی ریٹ آپ نے ویڈیو میں یہ بتایا تھا، کیونکہ یہ بعد میں بڑھ بھی سکتے ہیں یا کچھ بھی. خیر ابھی کے موجودہ ریٹ یہی چل رہے ہیں. فی الحال یہ ویڈیو بن رہی ہے 28 جنوری 2020 کو، اور آج کا اس مشین کا کیا ریٹ ہے؟ آج کا میں نے بتایا دیا، یہ 16000 والی ہے ساری مکمل ڈائیوں کے ساتھ،
اور اس سے جو نیچے والا ماڈل ہے یعنی جس میں بتایا تھا کہ ایڈجسٹ ہو جاتی ہے وہ 15,000 کی ہے, اور اس سے نیچے والا 14,000 روپے کی ہے. عثمان بھائی یہ مشینیں آپ نے بتا دی ہیں, ملیں گی کہاں سے یہ بھی بتا دیں. جو بھی حاصل کرنا چاہتا ہے ڈسکا میں آ جائے, اورا انجینئرنگ نزد بسم اللہ سی این جی, یہاں پہ آ کے یہ مشین حاصل کر سکتا ہے. اور اگر کوئی یہاں پہ نہیں آ سکتا, کوئی دور سے ہے, تو وہ خالی رابطہ کرے, سکرین پہ نمبر چڑھ رہا ہوگا, اس میں وہ پیمنٹ بھیج دے تو ہم مشین وہاں پہ ڈلیور کر دیں گے. ٹھیک ہو گیا ناظرین, نمبر سکرین پہ آ رہا ہے, آپ ان کے ساتھ کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں, اور نہ صرف یہ مشین منگوا سکتے ہیں بلکہ دوسری جو دو مشینیں بتائی ہیں وہ بھی آپ منگوا سکتے ہیں. اگر آپ وہ دیکھنا چاہیں جب آپ ان کو کال یا واٹس ایپ کریں گے تو آپ کو ان کے ماڈل جو ہیں ان کی تصویریں وغیرہ یا ویڈیو وغیرہ وہ بھی بھیج دی جائے گی. ٹھیک ہے, اس کی ورکنگ کی ویڈیو بھی میں نے ویڈیو کے دوران ہی لگا دی ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے کام کر رہی ہے, اور یہ بہت ہی مزیدار مشین ہے میں سمجھتا ہوں. ایک تو یہ ساری ایک سلیقے کے ساتھ بیج لگاتی ہے, ٹھیک ہے, ایک مخصوص فاصلے کے ساتھ, سب کا فاصلہ اس حساب سے بنا ہوا ہے, یہ نہیں کہ ایک بیج ادھر جا رہا ہے ایک ادھر جا رہا ہے, تو اس سے ایک تو فصل اچھی ہوتی ہے اور خوبصورت کھالیوں میں لگی ہوئی نظر آتی ہے, آپ کا بیج ضائع نہیں ہوتا, کھاد ضائع نہیں ہوتی. تو آپ اس مشین کو استعمال کر سکتے ہیں, اور سب سے بڑی بات ایک دفعہ آپ نے 14-15,000 روپے یا 16,000 بھرنا ہے, اس کے بعد آپ کو جو روز کی بنیاد پہ آپ لیبر کاسٹ دے رہے ہیں, آپ یہ صرف ایک بندے کو 500 دیہاڑی دیں اور اس کو کہیں کہ چلیں جی لگائیں, بجائے اس کے کہ آپ 8 لوگوں کو 500 دیہاڑی دے کے لگوائیں, تو خود بھی لگا سکتے ہیں, یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. مشینری جدید استعمال کیجئے, زراعت کو ترقی دیجئے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیجئے, دام یاد رکھیے, اللہ حافظ.